وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے بجلی کے بلوں میں ریلیف ملنا شروع۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری نے بجلی کے بلوں میں ریلیف کا بل شیئر کر دیا۔ کہا وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ثابت کر دیا جہاں چاہ وہاں راہ۔ الحمدللہ میری وزیر اعلیٰ عوام کو ہر ممکنہ حد تک ریلیف دے رہی ہیں۔ مخالفین الزام تراشی اور جھوٹ کی سیاست کر رہے ہیں جبکہ مریم نواز خدمت کی سیاست کر رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے بجلی کے بلوں میں ریلیف ملنا شروع ہو چکا ہے۔